ایک میں ہی نہیں ان پر، اللہ سبحان اللہ، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان سمانا ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان سمانا ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان سمانا ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانا ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانا ہے، ایک میں ہی نہیں خود پار لگانا ہے، کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، زہرا کا وہ نانا ہے، حسنین کا نانا ہے، مل کر بولے زہرا بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، زہرا حسنین کا نانا سرکار کا ہوگا، ایک مرتبہ اور پورا مجمع مل کے پڑھیں گے، اچھا اللہ اچھا اللہ مل کے پڑھے گا پورا مجمع، پورا مجمع کوئی زبان خاموش نہ رہے، کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا لانا ہے، زہرا زہرا کا یا رسول اللہ، عشق محبت اعلی حضرت، اعلی حضرت عشق محبت، عشق محبت اعلی حضرت، اعلی حضرت اعلی حضرت، اعلی حضرت مصدقِ اعلی حضرت زندہ باد، مصدقِ اعلی حضرت زندہ باد، حسین نوری زندہ باد، حسین نوری زندہ باد، حسین نوری زندہ باد، الحمدللہ سبحان اللہ سبحان، پیچھے ہٹے پیچھے ہٹے پیچھے ہٹے، کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، زہرا کا
بابا ہے حسنین کا نانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے مل کر بولے زہرا کا وہ زہرا کا وہ بابا ہے لجپال گھرانا ہے نسل کریموں کی. آج مقدس تقریب سائی جو ہے وہ حضور سیدنا شہنشاہ قلم نوری شریف حضرت شیخ سیدنا نور الدین شہید چشتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واردانہ کی ہے. الحمدللہ اسی پاک مبارک متبرک طیب و طاہر نسل سے ہیں ماشاءاللہ، جن کے دس سے الحمدللہ بٹ رہا ہے، بٹتا رہے گا، ہے نا؟ الحمدللہ اللہ کا فضل ہے. الحمدللہ آؤ سہارا پر پھیلائے ہوئے دام، آؤ سہارا پھیلائے ہوئے دام، ہے نسل کریموں کی. بولو بولو نسل کریموں کی لجپال گھرانا ہے. ہر وار میری دنیا شوق کہیں اب تو آنا ہے نہ جانا ہے، شوق کہیں اب تو جانا ہے. میں
محبوب يا غانا